अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद और बहुत बहुत शुक्रिया तमाम लोगों का जो देखते हैं, सराहते हैं और उसके साथ साथ फीडबैक देते हैं। आज सोचा ये था कि थोड़ा सा अपना माइंड चेंज करने के लिए, जहन चेंज करने के लिए किसी ऐसी जगह पर आया जाए और पॉलिटिक्स से थोड़ा सा दूर रहा जाए, लेकिन शायद जर्नलिस्ट के नसीब में ये होता ही नहीं है, क्योंकि आज की हमारी प्लानिंग थी और आज हमारा जो रिकॉर्डेड शो था जो हमने रावलपिंडी से किया था उसको आज ऑन एयर होना था। कल रात से दोबारा से खबरें शुरू हो गई कि जी इमरान खान, कल मैंने जो वीलॉग किया था उसमें मैंने ये खदशा ज़ाहिर किया था और ये रिपोर्ट भी थी कि अगर इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पे गिरफ़्तार नहीं करेंगे लेकिन उनको हाउस अरेस्ट किया जा सकता है। और एक दफ़ा फिर पिछले 2 दिन से हम ये देख रहे हैं कि इस्लामाबाद में भरपूर किस्म के कंटेनर्स की आमद है, कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं। वो कंटेनर्स लगाए जाने का मकसद क्या है, क्योंकि इमरान खान साहब ने अभी तक लॉन्ग मार्च की कॉल तो दी नहीं है, अभी वो फाइनल कॉल दी नहीं है, लेकिन एक जो खौफ है, जो डर है, वो ऐसा लगता है कि रगों में समा चुका है। या फिर हमेशा से वो एक होती है ना कि शेर आया शेर आया शेर आया, और एक दिन शेर आ जाता है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं शेर नवाज शरीफ साहब के लिए कह रही हूँ तो मैं उनके लिए भी कह सकती हूँ, वो भी आ सकते हैं किसी भी दिन। जाहिर सी बात है, जब इसार साहब आ सकते हैं, मरीम नवाज साहिबा मुल्क से बाहर जा सकती हैं, तो फिर शेर क्यों नहीं आ सकता, यानी नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं आ सकते। लेकिन बहरहाल अभी मैं उस शेर की बात कर नहीं रही थी, तो हम आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से एक दफ़ा फिर खबरें चलनी शुरू हो गई और फिर वही पैगामात कि जी आप बनी गाला पहुँचे हैं और वहाँ पर ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन बहरहाल जो लोग वहाँ पर गए उन्होंने बताया कि वहाँ पर तो कुछ भी नहीं था, वहाँ पे मुकम्मल तौर पे सन्नाटा था और रावी चैन ही चैन लिख रहा था। तो फिर वजूहात क्या हैं कि अचानक एक शोर डाल दिया जाता है और ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो बेसिकली एक दिन सोचा ये है कि एक दिन अवाम आकर थक जाएगी, ये खबरें लीक की जाएंगी, ऐलानात किए जाएंगे, ज़राए से खबरें चलाई जाएंगी कि जी हम जो है वो इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करने जा रहे हैं, और फिर अवाम जो है वो वहाँ पे पहुँच जाएगी। लेकिन कब तक, आखिर एक दिन आएगा वो सोचेगी नहीं नहीं आज भी कुछ नहीं हुआ जिस तरह से पहले कुछ नहीं हुआ था, और यूँ उनकी गिरफ़्तारी अमल में लाई जा सकती है। लेकिन और फिर जो ये लोग बातें कर रहे हैं कि अभी जो मैं भी अभी आपसे बात करी थी कि फ़ाइनल कॉल तो अभी दी नहीं है, तो कंटेनर्स क्यों लगाए जा रहे हैं, ये भी एक हिकमत अमली के तहत लगाए जा रहे हैं। राना सना, ये बेसिकली वो कहते हैं ना कि टॉम एंड जेरी का जो बचपन में हमने कार्टून देखे थे ना, तो ये टॉम एंड जेरी के कार्टून है, चल रहे हैं इस वक्त, और दोनों मिलके अपनी अपनी चालें चल रहे हैं। पीटीआई अपनी चालें चल रही है, हुकूमत अपनी चालें चल रही है, और दीगर भी अपनी चालें चल रहे हैं। तो आप दीगर पे मुस्कुरा रहे हैं, तो मैं दीगर के जो है वो मज़ीद इस पर कोई बात नहीं करूँगी। जब आप मुस्कुरा रहे हैं इसका मतलब आप समझ गए। और अब प्लानिंग बेसिकली इस वक्त ये भी है, अब कामयाब होती है या कामयाब नहीं होती, नाकाम होती है, लेकिन प्लानिंग ये है कि शोर डालते रहो, आप एक दिन इमरान खान साहब को वाकई गिरफ़्तार करो। कंटेनर्स की जो वजूहात है, जब हम ये देखते हैं कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से बातें होती हैं और फिर फौरी तौर पे कहा जाता है कि इधर से लोग पहुँचे उधर से लोग पहुँचे, ख़ास तौर पे जो हम देखते हैं खैबर पख्तूनख्वा से बड़ी तादाद में हमारे जो पश्तून भाई हैं वो वहाँ पर पहुँचते हैं। अब जब कंटेनर्स लगा कर जब कॉल दी ही नहीं है, तो कंटेनर्स क्यों? कंटेनर्स इसलिए कि कंटेनर्स लगा के एक रात या एक दिन तमाम इस्लामाबाद के जो एग्ज़िट और एंट्री पॉइंट्स हैं उनको कर दिया जाएगा बंद, इस खौफ के पेश नज़र कि जी शायद इमरान खान साहब कॉल देंगे तो फिर हम उसके लिए काम कर रहे हैं। लेकिन ऐसे में काम उसके लिए नहीं हो रहा, वो काम हो रहा होगा इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए। अब दो चीज़ें हैं कि या तो बाज़ाब्ता गिरफ्तारी करें, फॉरेन फंडिंग केस में एक ही दिन में फ़ैसला सुनाएं और एक ही दिन में उनकी गिरफ्तारी डाल दें, या फिर उनको नज़रबंद कर दें। तो ऐसे में कोशिश बेसिकली ये है कि इमरान खान साहब की जो लॉन्ग मार्च की कॉल है वो किसी तरह ना हो पाए। और ये मैं आपको बता दूं कि तमाम के तमाम, जब मैं तमाम कहती हूँ तो फिर मैं तमाम कहती हूँ तो फिर आप समझ जाते हैं, तमाम के तमाम लोग, तमाम के तमाम शख्सियात, तमाम के तमाम इदारे, तमाम के तमाम रियासती इदारे सर जोड़ कर बैठे हैं कि किसी तरह से बाय हुक और बाय क्रोक इमरान खान साहब की जो फाइनल कॉल, जो हकीकी आज़ादी और जो भी उनका धरना वट एवर इट इज़ लॉन्ग मार्च, उसको नहीं होने देना। उसको ना होने देने के लिए जितने भी ऑप्शंस हैं उनको एक्सरसाइज किया जाएगा और यही प्लानिंग का हिस्सा है। लेकिन दूसरी तरफ अच्छा, आज इन दो जो मैं बात करती हूँ हुकूमत और अपोजिशन की, पीटीआई और पीएमएलएन की या पीएमएलएन प्लस पूरी गवर्नमेंट की, तो उसमें दो चीज़ें हैं। उसमें फिर आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक स्टेटमेंट भी बड़ा उसको भी एक हाइप क्रिएट हुई है कि किसी ग्रोह को, किसी को भी, दूसरे मुल्क को, किसी को भी पाकिस्तान को इनस्टेबल नहीं होने देंगे। तो आप समझ जाएं कि डेफिनेटली जब धरना होगा या लॉन्ग मार्च होगी या फाइनल कॉल होगी,
تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں اضافہ ہوگا. اب یہ بیان بڑا کیٹیگوریکلی اور بڑے ٹائمنگ کے ساتھ آیا ہے, اور بڑے ٹائمنگ کے ساتھ اس کو پلے کیا جا رہا ہے, اور بڑے ٹائمنگ کے ساتھ اس کو ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے کہ جی انسٹیبلٹی نہیں ہونے دیں گے. تو یہ بات تو طے ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب کی پلاننگ ہے کہ کسی طرح بھی وہ ڈرا کے مار رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی طرح ہم نے اکتوبر کے منتھ میں لانگ مارچ کرنی ہے, اور کیونکہ کبھی 7 دن کہتے ہیں, کبھی 1 ہفتہ کہتے ہیں, کبھی 10 دن کہتے ہیں, اور عمران خان صاحب زیادہ سے زیادہ جو مارجن دیں گے, جو اطلاعات ہیں, وہ 1 دن یا 2 دن سے زیادہ کا ٹائم نہیں لیں گے. لیکن بہرحال یہ اگلے ہفتے شاید کسی وقت ہو سکتی ہے. اس کے لیے دونوں طرف سے تیاریاں جاری ہیں, اور ایسے میں جو صورتحال ہے وہ انتہائی گھمبیر ہو چکی ہے. عمران خان صاحب اپنے جلسے جلوسوں میں اس وقت حلف بھی لے رہے ہیں اور یہ ساری تیاریاں کر رہے ہیں. وہ بیسیکلی یہ ہے کہ جو جس کو کہتے ہیں نا کہ لہو کو گرمائے رکھنے کا ایک بہانہ ہے. اب آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہوں گے, لوگ آ رہے ہیں, لوگ جا رہے ہیں, تو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آج میں اسٹوڈیو میں بھی نہیں ہوں, میں اپنے آفس میں بھی نہیں ہوں, میں اپنی اسٹڈی میں بھی نہیں ہوں, تو میں آج کہاں ہوں؟ تو آج ہم موالی آئلینڈ آئے ہوئے تھے, اور موالی آئلینڈ, اور یہ خانپور کے پاس ہے. بڑی خوبصورت جگہ ہے, بڑی اچھی جگہ ہے, بڑا اچھا موسم ہے, واٹر اسپورٹس ہے یہاں پر, اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں. تو تھوڑا سا کبھی کبھی سیاست سے دور ہونا چاہیے, لیکن سیاست جو ہے وہ جرنلسٹ کا چونکہ پیچھا نہیں چھوڑتی, اس لیے ہماری مجبوری ہے کہ ہمیں بھی یہاں پر آ کے پھر بھی ایک دفعہ پھر آپ سے بات کرنی پڑی. اچھا, دوسری چیز, ایک چیز اور جو ہم سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں, یہ تو ہو گئی ان کی لڑائی, جو کہ چوہے بلی کا کھیل, یا ہم کہیں کہ ٹام اینڈ جیری کا کھیل چل رہا ہے. عمران خان صاحب کی گرفتاری کرنے کا پورا ارادہ ہے, اگر گرفتاری نہیں تو نظر بند کیا جائے گا. دوسری طرف سے بھی پوری تیاری ہے. اب ایک اور چیز جو ہم کل سے جلسوں میں دیکھ رہے ہیں جو عمران خان صاحب نے کی, وہ فیک آڈیوز, اور کہ جی یہ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی ہے. اب اطلاعات یہ ہیں کہ یہ تو فیک آڈیوز ہیں, آنے والے وقت میں کچھ لوگوں کی ویڈیوز بھی آنی ہیں. جب میں کچھ لوگ سے مراد ظاہر ہے وہ حکومتی لوگ تو ہوں گے نہیں. رانا ثنا ویڈیوز کے حوالے سے میں ذرا بعد میں بات کرتی ہوں. رانا ثناء اللہ صاحب کی آج نان اویلیبل جو وارنٹ ہیں گرفتاری, وہ بھی جاری ہوئے, اور اس میں یہ کہا گیا, اور پنجاب گورنمنٹ نے, کیونکہ پنجاب گورنمنٹ ریت کی طرح عمران خان صاحب کی مٹھی سے پھسلتی جا رہی ہے. وہاں پہ جو شخصیات تعینات ہیں, جو شخصیات جن کو بڑے عہدے دیے گئے ہیں, جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ تو ظاہر آپ کی پارٹی سے ہے ہی نہیں, لیکن جو وزیر داخلہ ہیں ان پر بھی بڑی انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو آج نان اویلیبل وارنٹ گرفتاری ایک رانا ثناء اللہ صاحب کا جاری ہو جاتا ہے, اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی اب آنے والے وقت میں ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. ایف آئی اے کی ٹیم یہاں پر پہنچتی بھی ہے, لیکن ہنستی مسکراتی تارا کو سار جاتی ہے, اور ہنستی مسکراتی نکل جاتی ہے. اب خیال یہ ہے کہ چونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کو اور پی ایم ایل این کو اس مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کی بیک حاصل ہے, ان کا آشیرواد حاصل ہے, ان کی پشت پناہی حاصل ہے, اس لیے کوئی ان کا بال بیکا بھی نہیں کر سکتا. اور اگر یہ کسی کا خیال ہے تو وہ بالکل درست خیال ہے, کیونکہ ہمارے ملک کا ایک, اس کو آپ فارچونیٹ کہیں انفارچونیٹ کہیں, لیکن بہرحال یہ ایک ریالٹی ہے کہ جس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ اس وقت کا بادشاہ ہوتا ہے. یہ بادشاہ کبھی نون لیگ رہی, یہ بادشاہ کبھی زرداری صاحب رہے, یہ بادشاہ کبھی عمران خان صاحب رہے, اور آج یہ بادشاہ کا جو تاج ہے وہ شہباز شریف صاحب کے سر پر ہے. تو ظاہر سی بات ہے رانا ثناء اللہ صاحب وفاق کے وزیر داخلہ ہے, ان کے پیچھے بھی ان کی بھی سپورٹ حاصل ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کسی پرٹیکولر جماعت کو حاصل ہے, جس کی بھی حکومت ہوتی ہے اور اسی کو حاصل ہوتی ہے, کم از کم ہمیں تو یہی بتایا جاتا ہے. اور جب پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا جاتا تھا, یہ عمران خان صاحب کو سپورٹ کیا جاتا تھا, تو یہ کہہ کر کیا جاتا تھا کہ ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ حکومت کس سیاسی پارٹی کی ہے, جو بھی ریاست کا ادارہ ہے, جو فوج ہے, اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ جو بھی حکومت ہے اس کو سپورٹ کرتی ہے. تو فی الحال تاثر یہی ہے کہ بہرحال چونکہ ان کی حکومت ہے, اب وہ آئی ہے, لائی گئی ہے, کون لایا ہے, کون لے کر آیا ہے, اس بحث سے بھی ابھی فی الحال ہٹ جاتے ہیں, کیونکہ یہ بات تو روزے روشن کی طرح سے آیا ہے. تو اس وقت عام خیال یہی ہے کہ چونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کی پشت پناہی حاصل ہے, تو ان کے لیے یہ ابھی ممکن نہیں ہے کہ کوئی بھی ادارہ آ کے کوئی بھی جگہ ان کو گرفتار کر سکے. تو بہرحال یہ ابھی اویل کر رہے ہیں ایک اچھی اپرچونٹی اور ایک اچھی جس کو کہنا چاہیے کہ فریڈم اویل کر رہے ہیں, اور یہ فریڈم اسی وقت اویل کر سکتے ہیں جب تک تعلقات خراب نہیں ہوتے یا حکومت سے باہر نہیں ہوتے. تو میں واپس آ جاتی ہوں ان ویڈیوز پر جن کی میں بات کرنا چاہ رہی تھی کہ ویڈیوز آنا ہے, اور ویڈیوز بہت پہلے آ جانی تھی. مجھے یاد ہے کہ ہم کسی ایک ڈنر پر تھے, اور وہاں پر جو اپوزیشن سے جن کا تعلق ہے, پی ایم ایل این سے نہیں لیکن پیپلز پارٹی سے, انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمارے پاس ایسی ویڈیوز ہیں, وہ تھوڑا سا اس کو ڈسکرائب کرنے لگے, تو میں نے اس کو ڈسکریج کیا. میں نے کہا دیکھیے جی ویڈیو کسی کی بھی ہو, لیکن یہ بڑا اچھا نہیں لگتا کہ آپ ویڈیوز کسی کی پرسنل لائف کی آپ اس طرح سے لے کر آئیں. اور ہمیں تو وہ زبیر عمر صاحب کی بھی یاد ہے جس پہ بھی ہم نے کوئی بات نہیں کی تھی, اور وہ
میرا خیال ہے کہ وہ بلو دی لائن والی بات ہے، بلو دی بیلٹ والی بات ہے، تو اس کو تو ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہیے اور کنسیڈر کرنا بھی نہیں چاہیے. تو فی الحال یہ ہے کہ لیکن اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ کسی طور قابو نہیں آ رہا اور جو اس کو پکڑنے کی، اس کو ڈھیر کرنے کی ساری کے ساری چالیں الٹی پڑتی جا رہی ہیں، تو پھر آخری حربہ سارے کیسز ساری چیزیں، ایک حربہ آڈیو لیکس کا کر کے دیکھ لیا، وہ بھی قدرے ناکام ہو گیا، تو اب ایک آخری حربہ جو ہے وہ ویڈیو لیکس کا رہ جاتا ہے. اور اگر یہ خان صاحب کو تنبیہ دی جاتی ہے کہ اگر وہ کسی صورت نہیں مانتے تو پھر ویڈیوز لیک کر دی جائیں گی، اور اسی کے لیے پی ٹی آئی کی بھی تیاری ہے. اور جو آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اور ہر جگہ پر کہ ڈیپ فیک جو ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے کس طرح سے آڈیوز چینج ہوتی ہے، کس طرح سے فیس بھی چینج ہو جاتا ہے، ان سب کے لیے اب اپنی عوام کی ذہن سازی بھی ان کی طرف سے ہو رہی ہے. تو فی الحال تو میری طرف سے اتنا ہی، اور جو گھروں میں ہے وہ گھروں میں انجوائے کریں، اور میں جہاں پر ہوں میں نے وہاں پر انجوائے کرنا ہے. تو نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.